जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अवैस सलीम और आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए ताकि ये गुफ्तगू आइंदा भी आप तक पहुँचती रहे। आज मैं जो बात करना चाहता हूँ वो मुतल्लिक़ है पाकिस्तान में ये जो मज़हबी शिद्दत पसंदी का रुझान बढ़ रहा है और ये ब्लास्फेमी के इल्ज़ामात लगाकर जो लोगों को टारगेट किया जा रहा है, मौत के घाट उतारा जा रहा है उस पर और ख़ास तौर पर मैं ऐसे वाक़यात का बैकग्राउंड भी आपके साथ शेयर करूँगा। ताज़ा तरीन वाक़या जो आपके सामने आया है, वो खानेवाल के इलाके मियाँ चन्नू में हुआ है तलंबा में और वहाँ पर एक ज़हनी माज़ूर शख़्स को एक जत्थे ने, एक मॉब ने जो चार्ज हुआ था, उन्होंने उसको दरख्त से बाँध कर उसको मौत के घाट उतार दिया और बाद में ये पता चला कि वो जो है शख्स ज़हनी माज़ूर था और उस पर इल्ज़ाम ये लगाया गया कि उसने शायद कुरान के अवराक़ जो हैं उनकी बेहुरमती की है। इससे पहले आप को याद होगा जो इंटरनेशनल बना एक वाक़या जब पूरी दुनिया की उस पर नज़र पड़ी वो था जब सियालकोट में फैक्ट्री मैनेजर को मॉब ने घसीट कर मौत के घाट उतार दिया और ये मामला जो है ये एक सीरीज़ ऑफ इवेंट्स है जो आप देखते हैं कि पिछले चंद सालों में ख़ास तौर पर बहुत ज़्यादा बढ़ा है और इसको प्रमोट किया है तहरीक लब्बैक जैसी जमातों ने जो सिर्फ़ इस बुनियाद पर सामने आई हैं कि हम नामूसे रिसालत की हिफ़ाज़त करेंगे और जो गुस्ताख़ रसूल होगा उसका सर तन से जुदा होना चाहिए वग़ैरह-वग़ैरह। सो सबसे पहली बात तो ये कि क्या हुकूमत ऐसे वाक़यात पर कोई अमल कर रही है, कोई इफ़ेक्टिव मैकेनिज़्म उन्होंने बनाया है कि इस ऐसे वाक़यात का तदारुक किया जा सके, तो अभी तक तो ऐसा कुछ सामने नहीं आया। जब आसिया मसीह का वाक़या हुआ था, उसके बाद भी हमने बयानात सुने थे। फिर लेकिन हमने देखा कि उसके बाद क्या हुआ कि सलमान तासीर को कत्ल कर दिया गया, जो उसके बाद मुमताज़ कादरी को लेकर एक रिलिजियस फैनेटिसिज़्म की मुहिम चली, बजाए इसके कि उसको हमारी सियासी जमातें समझती, हमारे जो मुसल्लह अफ़वाज हैं, वो समझती कि ये मुल्क के लिए नुकसानदेह हो सकती है क्योंकि हमने एक हिस्ट्री देखी है सेक्टेरियन कॉन्फ्लिक्ट की और फिर तहरीक तालिबान को भी उभरते देखा, वो पूरी जंग भी देखी, उसके बाद उन्हें ये अंदाज़ा होना चाहिए था कि कोई भी ऐसी जमात जो मज़हब और सियासत को इकट्ठा कर रही है, उसको आप ना प्रमोट कर सकते हैं, ना सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन हमने देखा कि पीटीआई ने बाकायदा टीएलपी के साथ कई जगहों पर इत्तेहाद किया, उनको प्रमोट किया गया, उनको एक सियासी कुव्वत के तौर पर सामने लाया गया और उनके ज़रिए तोड़ करने की कोशिश की गई मुस्लिम लीग नून की और मुस्लिम लीग नून ने भी इससे कोई सबक नहीं सीखा। कैप्टन सफदर साहब जो है वो मुमताज़ कादरी की कब्र पर जाकर जो है वो उनकी शान में कसीदे पढ़ते रहे हैं और अब हाल ही में वो एक ज़मीन का मुकदमा जो है उसमें ये ब्लास्फेमी को बतौर हथियार इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन मुस्लिम लीग नून ने अभी तक उनको पब्लिकली जो है वो डिनाउंस नहीं किया, उनको शट अप कॉल नहीं दी कि आप ऐसा नहीं कर सकते। जब रियासत ये करना शुरू हो जाती है और सियासी जमातें ये करना शुरू हो जाती हैं, तो फिर आप उनके फॉलोअर्स को नहीं रोक सकते कि वो कानून को अपने हाथ में ना लें, जैसे आप एक मॉब जस्टिस इस वक़्त भारत के अंदर भी देख रहे हैं। अब ये सारा जो सिलसिला है ये पाकिस्तान में जब आप इन लोगों से बात करते हैं और जो ब्लास्फेमी के कवानीन हैं, उनकी मिसयूज़ की बात होती है, तो लोग कहते हैं कि देखें जी, ये तो मुल्क का कानून है ना और कानून को तो हम नहीं बदल सकते और ठीक है, मैं ये मानता हूँ कि ठीक है जी, आपने मुल्क में एक कानून बनाया हुआ है और उस कानून पर अमल होना चाहिए, लेकिन उस कानून ने किसी को ये इजाज़त तो नहीं दी कि आप जो हैं वो उसको अपने हाथ में ले लें और आप खुद जो है वो जस्टिस करने की कोशिश करें और लोगों को सड़कों पर मौत के घाट उतारते फिरें। ये इजाज़त दुनिया का कोई कानून नहीं देता और या ये कि वो मामला जब का अदालत में जाए और अगर किसी को सज़ा ना मिले या कोई बरी हो जाए अदम सबूत की बुनियाद पर, तो फिर आप एक नया तूफ़ान सड़कों पर खड़ा कर दें, जैसे टीएलपी ने आसिया मसीह के मामले पर किया कि जी अब
ہم عدالت کا فیصلہ بھی نہیں مانتے اور فیصلہ وہ ہونا چاہیے تھا جو ہم چاہتے ہیں، تو اس طرح تو دنیا کا کوئی نظام اور کوئی ملک نہیں چل سکتا۔ اب یہ معاملہ شروع کہاں سے ہوا تھا؟ یہ جو بلاسفیمی کے قوانین ہیں یہ 1860 میں انگریز سرکار نے انٹروڈیوس کرائے تھے اس وقت کے متحدہ ہندوستان میں، کیونکہ اس وقت جو ہندو مسلم فسادات تھے وہ بہت ہوا کرتے تھے، تو انہوں نے اس کو روکنے کے لیے یہ قوانین انٹروڈیوس کرائے تھے، اور 1927 میں ان کو جو ہے وہ کرمنلائز کیا گیا کہ کوئی اس طرح کا جو ایکٹ ہوگا جس کی ریلیجس کونوٹیشن ہوگی اور مذہبی جو جذبات ہیں کسی دوسری کمیونٹی کے ان کو بھڑکانے کی کوشش کی جائے گی، تو اس کو کرمنل پروسیڈنگز ہوں گی کسی ایسے واقعے پر۔ لیکن اس کے باوجود 1860 سے 1947 تک صرف اس قسم کے 7 واقعات جو ہیں وہ سامنے آئے جو ریکارڈڈ کیسز تھے جن پر کوئی کارروائی ہوئی۔ 1947 میں جب پاکستان بن گیا تو ظاہر ہے وہی قوانین پاکستان نے انٹروڈیوس کیے، اور 1947 سے 1977 تک جب ضیاء الحق کا مارشل لاء لگا، صرف 10 اس طرح کے کیسز سامنے آئے تھے۔ اب ضیاء الحق کے دور میں ہم نے دیکھا کہ کس طریقے سے جو یہ قوانین ہیں ان کو اسلامائز کیا گیا، اور اسلام کے جو پردے کے پیچھے رہ کر اس کے سیاسی مقاصد حاصل کرنے کی کوشش کی گئی۔ ضیاء الحق کا جو ریفرینڈم تھا وہ تو سب کو یاد ہی ہوگا، جس میں یہ سوال تھا کہ کیا آپ اسلامی نظام چاہتے ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ مجھے صدر چاہتے ہیں۔ تو بلاسفیمی کے جو قوانین ہیں ان کا بھی اسی طرح سے استعمال کیا گیا۔ تو اگر آپ دیکھیں کہ جب 1977 میں ضیاء الحق آتے ہیں تو 1900 اور خاص طور پر یہ 295 سی ایڈ کرتے ہیں اس قانون میں، جس کے تحت موت کی سزا ہے کسی بلاسفیمر کو، تو 1977 اور 1988 کے درمیان ان 11 سال میں 80 اس قسم کے کیسز جو ہیں وہ ریکارڈ ہوئے ہیں، رپورٹڈ کیسز جو بلاسفیمی کے جو سامنے آئے ہیں، یعنی ان کی تعداد میں کئی گنا اضافہ ہو گیا جو یہ قانون آنے سے پہلے تھا۔ اچھا، پھر 1988 کے بعد سے ہم دیکھتے ہیں کہ ضیاء الحق چلے گئے، لیکن قانون اپنی جگہ موجود ہے۔ وہ جو ایک عدم برداشت اور مذہبی جنونیت اس دور میں پروموٹ کی گئی، اس کا پھر تمام گروہوں نے اور تمام جماعتوں نے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی، اور 1987 سے 2021 تک 35 سال میں 1865 اس طرح کے کیسز جو ہیں وہ سامنے آئے ہیں، اور صرف 2020 میں ایک سال کے اندر اندر 200 بلاسفیمی کے کیسز جو ہیں ان کے پرچے کٹے ہیں۔ یعنی بجائے اس کے کہ آپ یہ سمجھیں، جو لوگ ہمیں یہ سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ بلاسفیمی کا قانون اس لیے بہت ضروری ہے اور بہت اچھا ہے کیونکہ اس قسم کے واقعات کا تدارک ہوتا ہے، اس سے بجائے اس کے یہ واقعات بڑھتے ہی چلے جا رہے ہیں، ایٹ لیسٹ رپورٹڈ کیسز جو ہیں وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ نہیں ہے جو لوگ ہمیں سمجھاتے ہیں کہ جی قانون ہوگا تو وہ ایک ڈیٹرنس ہوگا، لوگ اس سے گھبرائیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگوں کو اب یہ پتہ چل گیا ہے کہ ہم اس قانون کو اپنے مخصوص مقاصد کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، اس سے سیاسی فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اگر زمین کا جھگڑا ہے تو اس کے لیے اس کو استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ جب ایک خاص قسم کی فضا ایک علاقے میں بن جاتی ہے تو پھر جج بھی فیصلہ دینے سے ڈرتے ہیں، وکیل بھی جو ہے ایسے کسی مقدمے کو ہاتھ میں لینے سے ڈرتے ہیں، گواہ بھی سامنے آنے سے گھبراتے ہیں۔ سو ہمارے لیگل سسٹم کے جو لیکونز ہیں اور جو اسٹیٹ کی پروٹیکشن نہیں ہے اس قسم کے معاملات کو، اس کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس قسم کے واقعات اور اس قسم کی ایف آئی آرز جو ہیں وہ بڑھتی جا رہی ہیں، اور خاص طور پر اب معاملہ موب جسٹس تک پہنچ گیا ہے پچھلے چند سال میں، جب سے یہ ممتاز قادری کا واقعہ ہوا ہے، اور خاص طور پر جب اس کو باقاعدہ تحریک لبیک نے مزید پروموٹ کرنا شروع کیا اور لوگوں کے اندر اس قسم کے جو جذبات ہیں ان کو بھڑکانے کی کوشش کی ہے۔ تو جیسے میں یہ کہتا ہوں ہمیشہ کہ جب تک چاہے وہ عمران خان صاحب کی موجودہ حکومت ہو یا کوئی اور حکومت ہو، جب تک وہ اس حوالے سے کوئی واضح لیجسلیشن نہیں بنائے گی اور ان لوگوں کو یہ پتہ نہیں ہوگا کہ اگر ہم نے قانون کا غلط استعمال کیا تو الٹا ہم پر
قانون کی تلوار جو ہے وہ گرے گی۔ جیسے آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے سال کچھ مسلمان نرسیں جو ہیں وہ لاہور میں ایک چرچ میں چلی گئی تھیں، اور اس چرچ میں جا کر انہوں نے جو ہے وہ نعتیں پڑھنی شروع کر دی تھی وہاں پہ، تو پھر وہ جو ہے وہ بلاسفیمی کیوں نہیں ہے؟ یا وہاں رحیم یار خان میں جو کچھ لوگ ایک مندر میں گھس گئے تھے اور اس مندر میں جا کر انہوں نے جو توڑ پھوڑ کی تھی، وہ بلاسفیمی کیوں نہیں ہے؟ یا اگر آپ کسی پر بلاسفیمی کا غلط الزام لگاتے ہیں اور اس کی وجہ سے اس کی زندگی کو خطرہ ہو جاتا ہے، تو پھر وہ بلاسفیمی کیوں نہیں ہے؟ اور اس کے کانسیکوینسز جو ہیں وہ آپ کو کیوں نہیں بھگتنے پڑیں گے؟ جب تک اس حوالے سے جو قانونی کارروائی ہے وہ سخت نہیں ہوگی، اسٹیٹ اس حوالے سے اپنا جو سخت اقدامات ہے وہ نہیں اٹھائے گی، جب تک ہماری جو مسلح افواج ہیں، جو ہماری ایجنسیاں ہیں، وہ پیچھے نہیں ہٹیں گی اس قسم کے گروہوں کو اپنے مخصوص مفادات کے تحت استعمال کرنے سے، چاہے ہم جتنی مرضی نیشنل سیکیورٹی پالیسیاں بنا لیں، چاہے ہم جتنے مرضی نیشنل ایکشن پلان بنا لیں، چاہے ہم جتنا مرضی دنیا کو یہ یقین دلانے کی کوشش کر لیں کہ ہم ایف اے ٹی ایف کی جو شرائط ہیں ان کو پورا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، چاہے ہم الٹے ہو جائیں دنیا کو یہ بتانے کے لیے کہ ہم بہت پرامن ملک ہیں، ہمارے یہاں سیاحت جو ہے وہ بہت بہتر ہے، آپ ہمارے ملک میں آئیں، یہاں پہ آ کے انویسٹ کریں، آپ کی یہ تمام باتیں جو ہیں یہ مذاق کے علاوہ کچھ نہیں ہوں گی اور دنیا ان پر توجہ نہیں دے گی۔ آج اتنا ہی، آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ یہ گفتگو آئندہ بھی آپ تک پہنچتی رہے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔